انٹرنیٹ اب ایک لگژری نہیں بلکہ ایک ضرورت بن گیا ہے، اور اس کی اہمیت کا اندازہ اس وقت لگایا جا رہا ہے جب پوری دنیا ایک گلوبل ہیلتھ کرائسس سے ڈیل کر رہی ہے۔ اگر آپ اپنے گھروں میں محدود ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا انٹرنیٹ کا استعمال بڑھا ہے، چاہے وہ کام کے لیے ہو، آن لائن کلاسز کے لیے، انٹرٹینمنٹ کے لیے یا کمیونیکیشن کے لیے۔ اسی وجہ سے پاکستان میں انٹرنیٹ کا یوزیج 15% بڑھتا دیکھا ہے، لیکن جہاں لوگوں کا انٹرنیٹ کا استعمال بڑھا ہے وہیں پہ اس کی کوالٹی بھی ڈیکریز ہوئی ہے۔ اور کیونکہ لوگوں کے پاس ایک اچھی کوالٹی کا اور افورڈیبل انٹرنیٹ نہیں ہے تو اس کے مسائل اب سامنے آ رہے ہیں۔ میڈیا میٹرز فار ڈیموکریسی نے اس ایمرجنسی ہٹ کرنے سے پہلے پورے پاکستان میں مختلف لوگوں سے ایک کانورسیشن کی اور ان سے ایک سوال پوچھا کہ انہیں کیسا انٹرنیٹ چاہیے۔ اس ساری کانورسیشن میں جہاں ہم نے مختلف طبقے کے لوگوں کو انگیج کیا وہیں پر ان کے مسئلے مسائل کامن تھے، اور ہر کانورسیشن میں ایک چیز کامن تھی کہ انہیں ایک اچھی کوالٹی کا اور افورڈیبل انٹرنیٹ چاہیے۔ یہی وجہ ہے کہ میڈیا میٹرز فار ڈیموکریسی عوام کی آواز کو کلیکٹ کر کے گورنمنٹ تک پہنچا رہا ہے، تاکہ گورنمنٹ کو بتایا جا سکے کہ جو انٹرنیٹ کے حوالے سے پالیسیز بنیں وہ عوام کی آواز کو مد نظر رکھتے ہوئے بنیں۔ میڈیا میٹرز فار ڈیموکریسی آج ایک چارٹر فار ڈیجیٹل ڈیموکریسی لانچ کر رہا ہے جس پہ عوام کے انڈورسمنٹس درکار ہیں، تاکہ اس کو عوام کی آواز بنا کے گورنمنٹ تک پہنچایا جا سکے اور ان سے کہا جا سکے کہ عوام کے لیے انٹرنیٹ ایسا بنایا جائے جو ان کو چاہیے، جو ان کی آواز ہے، جو ان کی نیڈس کے حساب سے ہے یا جو وہ چاہتے ہیں۔ اور اسی لیے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اپنی آواز کو اس گفتگو میں شامل کریں اور ہمارا چارٹر فار ڈیجیٹل ڈیموکریسی سائن کریں، جو کہ آپ کی آواز بنے گا۔